अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ और आपके लिए भी दुआ गो हूँ। आज इतवार है और आज 14 मार्च है और आपको पता है कि 26 मार्च का जो है वो प्लान तैयार किया गया है लॉन्ग मार्च का। लेकिन मैं आपके साथ एक बड़ी अहम खबर शेयर करने वाला हूँ कि इमरान खान को फाइनल मशवरा दे दिया गया है। ये बड़ी अहम खबर है। इमरान खान को फाइनल मशवरा दे दिया गया है। इमरान खान क्या करने जा रहा है 26 मार्च से पहले, ये खबर है। इसका थोड़ा सा मैं आपको पहले ग्राउंड बताता हूँ, फिर ये आपको खबर भी बताता हूँ। तो चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करें और कर भी रहे हैं आप, और जो है वो शेयर ज़रूर किया करें, वो भी आप कर रहे हैं। थैंक यू वेरी मच, क्योंकि लाखों में ये हमारे सब्सक्राइबर चले गए हैं, करोड़ों में इसके व्यूज़ चले गए हैं। तो कानूनी टीवी जिंदाबाद, ये आपका चैनल है। इंशाल्लाह कानूनी टीवी आपका चैनल है। जिस तरह इसको आप चला रहे हैं, देखें बड़े बड़े सहाफ़ियों से भी हम आज जो चला रहे हैं चैनल, उनसे भी आगे चला गया। हम तो अपनी वकालत करते हैं और आपके साथ प्यार मोहब्बत की बातें करते हैं। जो आप स्टाइल पसंद करते हैं, घूमती चाय पसंद करते हैं, झाती वाली वीडियो पसंद करते हैं, ये आपका शुक्रिया है। ठीक है जी, हमें भी फिर एनर्जी मिलती है, हम आपसे अच्छी अच्छी बातें करते हैं। दोस्तों, अभी आपको पता है ना कि 2-3 ऐसे वाक़यात हुए हैं जिसकी बुनियाद को इमरान खान को फाइनल मशवरा क्या दिया गया है, मैं आपको बताऊं। सबसे पहले जो ज़िमनी इलेक्शन हुए, और ज़िमनी इलेक्शन में इमरान खान साहब बुरी तरह हार गए, बुरी तरह हार गए। हारे ना, आपके सामने ही 8 सीटों से हार गए। सिंध में भी हारे, बलूचिस्तान में भी हारे, KPK में भी हारे और पंजाब में भी हारे। हर जगह से हारे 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 हारे। ठीक है जी, एक ये वजह बनी है फाइनल मशवरे की। दूसरा जनाब ये हुआ कि जब सेनेट के इलेक्शन हुए तो उसमें PTI को 100% उम्मीद थी कि इनकी सेनेट में अक्सरियत आ जाएगी। जब सेनेट में अक्सरियत आ जाएगी तो ये मनमानी करेंगे, अपने कानून साजी करेंगे। और कौमी असम्बली में भी इनको अक्सरियत दिलवाई गई, फिर सेनेट में भी दिलवाना चाह रहे थे। तो इनको बड़ी उम्मीद थी कि इनके जनाब 2-3 सेनेटर ज़्यादा हो जाएंगे और सेनेट में इनको ईवान बाला में अक्सरियत हासिल हो जाएगी, जो कि नहीं हुई। वहाँ भी हारे हारे। अच्छा जी, इस बुनियाद पे ये सारे मशवरे दिए गए। फिर जब चेयरमैन का इलेक्शन हुआ तो उसमें भी देख लें, अमली तौर पे ये हार गए हैं। चेयरमैन का इलेक्शन अमली तौर पे हार चुके हैं। 7 सीटें, 8 वोट यूसुफ रज़ा गिलानी के रिजेक्ट हुए, 8। ठीक है, इस तरह 2 वोटों की अक्सरियत से यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जीत चुके हैं। और फिर इमरान खान ये भी अमली तौर पे हार गए। फिर इमरान खान के जो कौमी असम्बली में 16 MNA, यार 16 MNA इमरान खान की पीठ में चुरा घोंपा है उन्होंने, और यूसुफ रज़ा गिलानी को जिताया है। 16 MNA, 16। तो इससे भी जनाब उनको उनके कान खड़े हो गए कि ये तो अंदर से काम खराब हो चुका है। ये सारा ग्राउंड बताने का मकसद यही है कि सारा जनाब अंदर से काम खराब है। अंदर से जो मंजी ठुकी हुई थी ना, उसकी चूलें हिल गई हैं, हर तरफ से हिल गई हैं। बागी अरकान पैदा हो चुके हैं। पंजाब में तो हुकूमत बिल्कुल ही लड़खड़ाई हुई है ना, ये तो बिल्कुल ही सहारों पे खड़ी है, और मरकज़ की हुकूमत भी सहारों पे खड़ी है। अब ये इनको उम्मीद थी कि सेनेट में इनको जनाब अक्सरियत हो जाएगी तो फिर ये काम चला लेंगे। तो सेनेट में इनको अक्सरियत हासिल नहीं हो सकी। और अब जो यूसुफ रज़ा गिलानी का केस है, ये मैं आपको 500% कह चुका हूँ। 500% उम्मीद है कि सेनेट के जो चेयरमैन हैं अगले हफ्ते यूसुफ रज़ा गिलानी होंगे। ये मिठाइयाँ जो बांट रहे हैं ना, ये उनके घरों से मिठाइयाँ वापस लेंगे और फिर ये मिठाइयाँ PDM बांटेगी। अब सूरत हाल क्या है? अब PDM ने फाइनल तय कर दिया है, जख्मी शेर बन गया है। खास तौर पे ये यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साथ जो धांधली की है ना,
تو یہ اب شیر پہلے بھی شیر تھا، اب یہ زخمی شیر ہے۔ تو دوستو جو زخمی شیر کا حملہ ہوتا ہے نا وہ برداشت کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ساری اس اسیسمنٹ کے ساتھ ایک چیز کا جو فائنل مشورہ عمران خان کو دیا گیا ہے، آپ کہیں گے یہ وکیل صاحب بتا نہیں رہے، فائنل کیے جا رہے ہیں، یہ گراؤنڈ بتانا ضروری تھا نا آپ کو، ہو گیا۔ اب لانگ مارچ کی ڈیٹ ہے 26۔ میں آپ کو جو فائنل بات بتانے لگا ہوں جو عمران خان کو ہر حلقے سے ملی ہے، پی ٹی آئی سے بھی ملی ہے اور اسٹیبلشمنٹ سے بھی ملی ہے، ہر طرف سے فائنل مشورہ، فائنل یہ ہوا ہے کہ جناب آپ مڈ ٹرم الیکشن کا اعلان کر دیں، یہ ہوئے، یہ فائنل مشورہ ہوئے۔ اچھا جی کیوں ہوا ہے؟ اب 26 تاریخ کو دھرنا ہوگا، اگر دھرنے کے نتیجے میں عمران خان صاحب اعلان کرتے ہیں نا کہ جی مڈ ٹرم الیکشن ہوگا، دھرنا شروع ہو جائے اور دھرنے کے دوران تو یہ گیم چلی جائے گی کہ جی پی ڈی ایم جیت گئی ہے، عوام یہ سمجھیں گے کہ پی ڈی ایم جیت گئی ہے، پی ڈی ایم نے زور لگایا ہے اور عمران خان کو گھر جانا پڑا ہے۔ اب عمران خان کو اپنے یہ لوگ مشورہ دے رہے ہیں، پی ٹی آئی والے اور اتحادی اور یہ سارے مل کے، کہ جناب آپ ظالم کیوں بنتے ہیں؟ آپ مظلوم بنے، آپ کہیں کہ جناب مجھے یہ پی ڈی ایم والے، نون لیگ، پیپلز پارٹی والوں نے کام نہیں کرنے دیا، لو میں استعفیٰ دے کے آپ کے پاس آ گیا ہوں، میں اسمبلیاں توڑ کے آپ کے پاس آ گیا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کا اشارہ عمران خان نے آپ کو دیا بھی تھا، یہ جب یوسف رضا گیلانی کا چیئرمین کا الیکشن تھا نا، اسی رات عمران خان نے تقریر کر کے کہا بھی تھا کہ جناب میں اگر یہ ہم الیکشن ہار گئے تو ہم یہ نئے اسمبلیاں توڑ بھی سکتے ہیں، آپ کو پتہ بھی ہے۔ اور تب سے ہم نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ عمران خان نے دستخط کر کے صدر عارف علوی صاحب کو یہ لکھ کے دے دیا ہے کہ اگر ایسے حالات پیدا ہو جائیں تو آپ اسمبلیاں توڑ دیں، ٹھیک ہے، یہ انہوں نے پہلے ہی لکھ کے دے دیا ہے۔ اب اسمبلیوں کے اجلاس بھی جاری ہیں، اسمبلیوں کے اجلاس بھی جاری ہوں نا تو کوئی آدمی اسمبلیاں نہیں توڑ سکتا، یہ بھی قانون ہے، اجلاس بھی جاری ہوں تو۔ اب انہوں نے غیر معینہ مدت کے لیے سینٹ بھی بند کر دی ہے اور غیر معینہ مدت کے لیے قومی اسمبلی کو بھی بند کر دی ہے نا، اور بہانہ یہ کیا ہے کہ جی کرونا کی وجہ سے یہ کیا ہے۔ ایک تو وہ اس میں رد و بدل کرنا چاہ رہے ہیں کیمرے میں، لیکن وہ نہیں کریں گے۔ کیوں نہیں کریں گے؟ کیونکہ پی ڈی ایم کوئی نہ انہوں نے ابھی تک پٹیشن دائر کی ہے، نہ کوئی کیس فائل کیا ہے، کوئی نہیں، ایسے انکوائری کمیٹیاں بنی ہیں، اپنے اندر سے ہی بن گئی ہیں، 3 سینیٹر ان کے، 3 ان کے، 6 بندے کر رہے ہیں، تو وہ ایسے ہی ہوگا، اس کا وہ لک بزی ڈو نتھنگ، وہ کچھ نہیں ہے۔ اب عمران خان کو جو یہ مشورے دیے جا رہے ہیں نا کہ آپ ظالم نہ بنو، آپ مظلوم بنو، مظلوم، آپ اسمبلیاں توڑو، اور اب ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ 26 مارچ سے پہلے توڑو۔ 26 مارچ سے پہلے توڑو گے نا تو یہ تمہاری جیت ہوگی۔ اس کو اپنی پارٹیوں نے کہا ہے، اسٹیبلشمنٹ نے کہا ہے کہ اب تمہارا اس طرح ایوان میں چلنا مشکل ہے۔ 16 ایم این اے نے آپ کے پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے اور سینٹ میں اکثریت آپ نہیں حاصل کر سکے، یوسف رضا گیلانی صاحب جیت رہے ہیں، تو لہٰذا سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ نئے الیکشن کا، مڈ ٹرم الیکشن کا اعلان خود کر دیں، بجائے یہ کہ یہ نون لیگ والے مریم اور مولانا فضل الرحمان اور یہ جائیں اور اسلام آباد جائیں اور یہ وہاں پہ آپ کو مجبور کر دیں اور آپ اعلان کریں تو پھر یہ کہیں گے جی ہم جیت گئے۔ تو یہ عمران خان کو مشورہ فائنل دیا گیا ہے کہ جناب اسی میں تمہاری بقا ہے، عوام کے پاس جاؤ اور کہو کہ انہوں نے 30 سال حکومت کی ہے اور مجھے 3 سال بھی نہیں کرنے دی، مظلوم بنو، ظالم نہ بنو، مظلوم بنو۔ تو یہ بڑی اہم خبر میں آپ کو بتائی ہے میں نے کہ جو عمران خان کو ان 2-3 دنوں میں یہ فائنل انہوں نے کر لیا ہوا ہے، عمران خان نے، ٹھیک ہے جی۔ بجٹ وغیرہ بھی جو انہوں نے اندر کھاتے دینے تھے ایم این ایز کو دے دیے کہ یہ الیکشن میں کام آئیں گے، جو سارے انہوں نے، عمران خان نے یہ بے ایمانی بھی کر لی ہوئی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ بڑی اہم خبر آپ کو میں بہت ہی اہم ذرائع سے ملی ہوئی خبر بتا رہا ہوں کہ عمران خان 26 مارچ سے پہلے اسمبلیاں توڑیں گے اور نئے الیکشن کروانے کا اعلان کریں گے اور مظلوم بن کے عوام کے سامنے جائیں گے
کیونکہ اب وہ ادھر مکمل ہار چکے ہیں، قومی اسمبلی میں بھی اکثریت کھو چکے ہیں، کسی وقت بھی عدم اعتماد آ سکتا ہے، سینٹ میں بھی اکثریت نہیں ملی، اور یہ سارا جو میں نے بیک گراؤنڈ آپ کو بتایا ہے، تو انشاءاللہ تعالی یہ گڈ نیوز آپ کو 26 مارچ سے پہلے ملے گی کہ عمران خان نے اسمبلیاں توڑ دی ہیں اور مڈ ٹرم الیکشن کا اعلان ہو گیا ہے۔ ٹھیک، قانونی ٹی وی زندہ باد۔